बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मदीहा अल्मास आपके साथ है। नाज़रीन गिरामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं शेर अफजल मरबत साहब ने जी शहबाज गिल पे बहुत बड़े इल्ज़ामात लगाए हैं, संगीन नौयत के इल्ज़ामात, और इसका जवाब अब शहबाज गिल साहब क्या देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है, इनकी आपसी लड़ाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को किस हद तक नुकसान पहुंचा रही है इस मौजूदा सूरत हाल में, इस पे कुछ बात करेंगे। क्योंकि शहबाज गिल साहब जो है, उनकी सिर्फ शेर अफजल मरबत की जानिब से ये लड़ाई एक रुखी नहीं है, बल्कि दूसरी जानिब उन्होंने जो वकील हैं फैसल चौधरी साहब, जो कि फवाद चौधरी साहब के भाई हैं, इस लड़ाई में ये दो तरफा जो लड़ाई है, इसकी कुछ तफसीलात आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। और दूसरी जानिब नाज़रीन गिरामी, अहमद फरहाद जो कि अपनी शायरी की वजह से बहुत ही कम दिनों में मकबूल हो गया था। अहमद फरहाद की ज़ुबान बंदी करवाने की हर मुमकिन कोशिश की गई, हर हरबा इस्तेमाल किया गया, लेकिन जब अहमद फरहाद को चुप नहीं करवाया जा सका है तो अहमद फरहाद की अहलिया को हिरासत में ले लिया गया है। कत्ल के मुकदमे में फंसाया गया अहमद फरहाद की अहलिया को, और किस तरह से टॉर्चर किया जा रहा है अहमद फरहाद की ज़ुबान बंदी करने के लिए। राना सनाउल्लाह साहब जी माशाल्लाह उनको क्यों नज़र आ रहा है, माशाल्लाह लगाने के हवाले से क्या बातें कर रहे हैं, और हुकूमती इत्तेहाद क्या बहुत जल्द टूटने वाला है। ये इत्तेहादी हुकूमत, इसके इत्तेहादी अब आमने सामने बहुत जल्द आने वाले हैं। इसकी कुछ तफसीलात आज के इस वीडियो। नाज़रीन गिरामी, सबसे पहले तो बात करते हैं अहमद फरहाद की। अहमद फरहाद कहता है ना, वो कहता है काफिर हूँ, सब फिरा हूँ, मुझे मार दीजिए, मैं सोचने लगा हूँ, मुझे मार दीजिए। ये वो शायर है जो कि बहुत कम दिनों में बहुत पॉपुलर हुआ था, बहुत मकबूल हुआ था, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनके माबैन तो इसकी मकबूलियत जो है उसका चर्चा हर तरफ है। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी कारकुन को पकड़ लें, आप उसे पूछें अहमद फरहाद के बारे में, तो आपको ईज़िली पता चल जाएगा। अहमद फरहाद को उठाया गया, अगवा किया गया, तशद्दुद किया गया, हिरासत में रखा गया, टॉर्चर किया गया बहुत ज़्यादा, लेकिन इसके बावजूद अहमद फरहाद की ज़ुबान बंद नहीं करवाई जा सकी। अहमद फरहाद की जो शायरी थी, उस शायरी को नहीं रोका जा सका। वो अपनी आवाज़ जो है वो उठाता है, और अपनी शायरी के ज़रिए, अपने कलम के ज़रिए अपने जो जज्बात हैं, जो हालात हैं, उसकी अक्कासी करता है। और अहमद फरहाद वो शायर है जिस पे इल्ज़ाम है कि वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में आवाज़ उठाता है। और अहमद फरहाद को कोई आज नहीं, ये पीका कानून के तरमीम के आने के बाद की मैं बात नहीं कर रही, बहुत पहले की ये बात है कि अहमद फरहाद को उठाया गया था, फिर उसके साथ क्या क्या किया जाता रहा, किस किस तरह से टॉर्चर किया जाता रहा। जब अहमद फरहाद को नहीं रोका जा सका, और अभी रिसेंटली अहमद फरहाद की जो शायरी थी ना, वो हु आर यू, इसके बाद जब अहमद फरहाद नहीं रुका, नहीं इसको रोका जा सका, और उसने जब रिसेंटली जो पोइट्री किया हु आर यू, मैं पाकिस्तान के हम मालिक हैं, हु आर यू, तो इसमें जो है शायरी करने के बाद अहमद फरहाद की जो अहलिया है, अब ज़ाहिर है अहमद फरहाद को मेंटली टॉर्चर करने के लिए अब अहमद फरहाद की अहलिया को टारगेट किया गया। अहमद फरहाद की अहलिया पर कत्ल के मुकदमे में अहमद फरहाद की अहलिया को हिरासत में लिया गया, और जब उनको दौरान हिरासत कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा, बहुत बुरे तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है, मारा जा रहा है उस खातून को, और जब मुअज़्ज़ज़ अदालत में मुअज़्ज़ज़ जज साहिबा के सामने उनको पेश किया गया, जज हैं जी शाइस्ता कुंडी साहिबा, उनकी अदालत में जब अहमद फरहाद की अहलिया को पेश किया गया, उन्होंने कहा, ज़ाहिर है वो साइल थी, उन्होंने इल्तिजा की, उन्होंने जज के सामने उन्होंने दुहाई दी, उन्होंने कहा कि मेरे पे बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा है, मुझे मारा जा रहा है, दौरान हिरासत मुझ पर तशद्दुद किया जाता है। तो भरी अदालत में वहाँ पर जो मौजूद रिपोर्टर थे, उन रिपोर्टर्स ने ये रिपोर्ट की है खबर, वो कहते हैं जी भरी अदालत में जो कि खातून जज हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि अगर तुम्हें टॉर्चर किया जा रहा है, तुम्हारे पास सबूत क्या है, दिखाओ तुम्हें कहाँ कहाँ मारा गया है। मतलब एक खातून को किस तरह से आप ट्रीट कर रहे हैं। अगर अदालत में वो पेश हुई है, तो वो अगर दुहाई दे रही है कि मेरे साथ दौरान हिरासत क्या किया जाता है, तो उस पर जज साहिबा की जानिब से ये रिमार्क सामने आए। तो यकीनन हालात जो हैं बाखूबी ये बता रहे हैं आपको कि क्या कुछ हो रहा है। अहमद फरहाद की जब से अहलिया को हिरासत में लिया गया है, तो अहमद फरहाद मजबूर है। वो अब उसने इवन ये भी जो है वो पैगाम दिया, उसने कहा कि वो ट्विटर एक्स को अब यूज़ करना छोड़ देगा। वो इस हद तक उसको मजबूर किया गया। वो अहमद फरहाद जिस वक्त उसको उठाया गया था, उसको टॉर्चर सेल में रखा गया, उसको उस पर बदतरीन तशद्दुद किया जाता रहा, उसको मारा जाता रहा, वो नहीं बाज आया। और हर तरह की जब बंदिशें, रुकावटें लगाने के बावजूद उसकी आवाज़ को नहीं दबाया जा सका, तो फिर उसकी ज़ाहिर है उसकी अहलिया को जिस वक्त उठाया गया, अब उसकी बीवी पे तशद्दुद किया जा रहा है। तो अब अहमद फरहाद की जानिब से ये ऐलान भी किया गया है, कहता है कि मैं अब ट्विटर यूज़ करना छोड़ देता हूँ। तो यानी कि वो कहते हैं ना, ये अपनी मर्ज़ी से सोचता है, इसे उठा लो।
اور جب اسے اٹھانے کے بعد اس کی آپ نے آواز بند نہیں کروا پائے تو پھر اس کی گھر والوں کو اٹھا لو. اور یہ چار دیواری کا تقدس پامال کرنا، بچوں کو اغوا کرنا، بیویوں کو مارنا، بیویوں کو اٹھا لینا، گھر والوں کو اٹھا لینا، یہ پہلی بار نہیں ہو رہا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور یہ سب یہ بھگتتے آئے. اور احمد فرحاد پہ تو سراسر الزام ہے کہ وہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں اشاری کرتا ہے. بہرحال افسوسناک صورتحال ہے. ناظرین گرامی، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، ان کے جو اندر سے جو خبریں ہیں، انہوں نے ہمیشہ ان کی جو لڑائیاں ہیں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو کہیں نہ کہیں ڈیمیج کیا ہے. اور ابھی جو لڑائی آپ کو پتہ ہے، شہباز گل صاحب چونکہ ملک میں نہیں ہے، وہ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں اور باہر سے اپنا ایک یوٹیوب چینل بھی رن کرتے ہیں، ویلاگنگ بھی کرتے ہیں بڑے اچھے طریقے سے. میں بھی ان کے ویلاگس دیکھتی ہوں، بڑا مانا جاتا ہے ان کو، بڑا سنا جاتا ہے ان کو، جو مخصوص طریقہ انداز ہے اس کی وجہ سے ان کو پسند بھی کیا جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے بیچ میں. لیکن ناظرین گرامی، اب شیر افضل مربت صاحب جب سے ان کو پارٹی سے الگ کیا گیا، ان کی جانب سے جو الزامات جس طرح کی زبان وہ استعمال کرتے ہیں، لیکن انہوں نے بڑے سنگین قسم کے الزامات لگائے ہیں جی شہباز گل پہ. شہباز گل کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، بزدار سی ایم تھے پنجاب کے، تو اس وقت وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر خواتین کے ساتھ شہباز گل بڑی نازیبا حرکتیں کرتا تھا، ان کو ہراساں کرتا تھا. یہ بہت سنگین نوعیت کا الزام ہے. اور یہ شیر افضل مربت کی جانب سے الزام لگایا جانا. شیر افضل مربت کو جس وقت پارٹی سے نکالا گیا تھا، نکالے جانے سے پہلے میں نے آپ سے کہا تھا کہ عمران خان کو لیڈرشپ کو سوچنا ہوگا کہ اس کو لگام کیسے ڈالنی ہے. عمران خان صاحب نے ان کو بڑی دفعہ شیر افضل مربت کو وارن کیا، اور وارن کرنے کے باوجود، نوٹیفیکیشن جاری کرنے کے باوجود شو کاز نوٹس جاری کیا گیا تھا. اور اس کے بعد پھر جب وہ باز نہیں آئے تو ان کو پارٹی سے الگ کرنے کا اعلان، باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. اب شیر افضل مربت یہ بھی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں شہباز گل نے پاکستان چھوڑنے سے پہلے گلبرگ گرین ہاؤس میں 2 فارم ہاؤس بیچے تھے، جو کہ 9 کروڑ روپے جن کی مالیت تھی، یعنی کہ 18 کروڑ روپے کے انہوں نے 2 پلاٹ سیل کیے تھے. اور یہ جی اسلام آباد میں موجود تھے یہ فارم ہاؤس. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ انلیگل طریقے سے شہباز گل نے یہ فارم ہاؤس جو پیسہ کمایا تھا اس سے وہ غیر قانونی طریقے سے یہ فارم ہاؤس بنائے تھے. اب شہباز گل پہ اتنے بڑے الزامات لگانا، شہباز گل اور یہ شیر افضل مربت، ایک لڑائی یہ ہے. شیر افضل مربت تو چلو پارٹی سے الگ ہو گیا، اس کو تو ایک سائڈ پہ رکھے، لیکن شہباز گل کو اب اس بات کا، اس الزام کا جواب فوری طور پر دینا چاہیے اور کوئی قانونی چارہ جوئی بھی کرنی چاہیے. خیر، دوسری جانب شہباز گل صاحب جو ہیں، فیصل چودھری صاحب جو کہ لیگل وکیل بھی ہیں، قانونی وکیل ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کی ٹیم کے، تو ان پر بھی ان کو کچھ یقین نہیں ہے، کچھ ان پہ تحفظات ہیں اور ان کو لے کر کے بھی وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں. اور فیصل چودھری چونکہ فواد چودھری صاحب کے بھائی بھی ہیں، تو اس وجہ سے بھی شہباز گل کہتے ہیں کہ چونکہ بھائی نے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو ہمیشہ ڈیمیج کیا ہے، کوئی فائدہ نہیں دیا ہے، تو یہ اسی کا بھائی ہے، تو اس سے بھی ہمیں کوئی فائدہ ملنے والا نہیں. لیکن فیصل چودھری کا اگر اوور آل تب سے لے کے اب تک ہم اٹھا کے دیکھیں جو بھی انہوں نے رول پلے کیا ہے، جس طرح سے وہ کردار ادا کریں پاکستان تحریک انصاف کے لیے، تو اس میں ابھی تک اگر ہم کوئی شکوک و شبہات والی بات ہو تو کوئی ایسا ایلیمنٹ یا پھر آپ اسٹیبلشمنٹ کا پلانٹڈ ہونے کا، جیسے فواد چودھری صاحب کو بہت زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہے، ایون دیٹ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، لیکن فیصل چودھری کے حوالے سے ابھی تک کوئی ایسی اطلاعات نہیں ہے. لیکن شہباز گل جو ہے وہ ان کو کافی تحفظات ہیں. اب یہ جو لڑائیاں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، یہ بہت ڈیمیج کر رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان کو. عمران خان صاحب کو اب اس پہ ایکشن لینا ہوگا. اور شہباز گل کو جو ان پر سنگین نوعیت کے 2 الزامات، ایک ہراساں کرنے کا جی سی ایم ہاؤس کے اندر وہ سٹاف جو تھا، جو خواتین ہوتی تھی ان کو ہراساں کرتے تھے، اس کا، اور دوسرے ان کے جو غیر قانونی طریقے سے انہوں نے پلاٹس فارم ہاؤس بیچے 2، اس کا بھی ان کو جواب دینا ہوگا. ناظرین گرامی، کچھ خبر یہ بھی ہے، حکومت اتحاد جو ہے وہ ٹوٹتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کی ملاقات طے تھی وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ اسلام آباد میں. یہ ملاقات اچانک، جس دن یہ ملاقات ہونی تھی کچھ ہی دیر پہلے یہ ملاقات کینسل کر دی گئی ہے. اس کی وجوہات یہ ہیں کہ ظاہر ہے انہوں نے آپس میں جو وعدے کیے تھے وہ وعدے وفا نہیں ہوئے. یہ جو وزارتوں کی بندربانٹ تھی، یہ کچھ لو اور دو کی جو پالیسی تھی، انہوں نے وقتی طور پر خیبر پختونخوا کا جو گورنرشپ تھی ان کو دے کے، یہ لالی پاپ تھا جو کہ دیا گیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کو، ان کو چپ کرایا گیا تھا ایک طرح سے. اس کے بعد پنجاب کی جو گورنرشپ جب انہوں نے جس طرح سے لی اور جس طرح سے مانگی وہ ایک الگ معاملہ ہے. لیکن اس کے علاوہ اور اب آج کی ملاقات میں کہا جا رہا ہے بلاول بھٹو زرداری نے شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملاقات کرنی تھی اور کچھ بڑے گلے شکوے تھے، کچھ لو اور دو کے جو معاملات تھے جو کہ ان کے سیٹ نہیں ہو پائے، اس کے حوالے سے انہوں نے بات کرنی تھی. لیکن یہ ملاقات بلاول نے
اچانک کینسل کر دی ہے اور آج یہ ملاقات نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ اس ملاقات میں بلاول جو ہیں وہ لے کے آ رہے تھے کچھ اہم معاملات اور کچھ اگین کوئی ڈیمانڈس، کچھ وہی لو اور دو کی پالیسیاں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے اشارتاً اب ان کو سمجھا دیا گیا ہے کہ اب کوئی ایسی ڈیمانڈز، کوئی بلیک میلنگ، کوئی ایسا معاملہ جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اور اسی وجہ سے رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اگر 12 اکتوبر کا انہوں نے حوالہ دیا، وہ کہتے ہیں کہ اگر دوبارہ کوئی 12 اکتوبر مسلط نہ ہوا تو پاکستان کو معاشی بحران سے نکال لیں گے، یعنی کہ اتحاد جو ہے بہت جلد آپ ٹوٹتا ہوا دیکھیں گے. تو ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.